अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद तनोली एडवोकेट और आप देख रहे हैं लॉ एंड द लायर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ओथ एक्ट 1873 के हवाले से। द ओथ एक्ट्स 1873। ओथ एक्ट 1873 क्या है? ओथ एक्ट 1873 कब अप्लाई होता है, इसमें क्या कहा गया है और इसको इस्तेमाल करके क्या फ़ायदा हासिल किया जा सकता है और किस मौके पे इस एक्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है, और क्या इस एक्ट पे अमल किया जाए तो फिर उसके बाद कोई पार्टी अपने इस किए गए एक्ट से मुनहरिफ हो सकती है, पीछे हट सकती है या नहीं। इन सवालात पे बात करेंगे आज की इस वीडियो में हम। लेकिन मौजू पर बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लीगल अवेयरनेस के हवाले से हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। व्यूअर्स, हम अक्सर अवकात सुनते हैं, देखते हैं, बहैसियत वकील में भी ये देख रहा हूँ 11-12 साल के टाइम पीरियड से कि अदालतों में दो किस्म के लोग आते हैं। एक वो बंदा जो हक लेने के लिए आता है और वो हक पे होता है, और एक वो बंदा जो नाहक किसी का हक दबाए बैठा होता है और वो हक देना नहीं चाहता। अब जिस बंदे ने हक लेना है उसकी कोशिश ये होती है कि जितना जल्द मुमकिन हो सके उसका केस फैसला हो जाए और उसको उसका हक मिल जाए, और जो बंदा ना हक दबाए बैठा होता है उसकी कोशिश ये होती है कि जितना तूल दे सके केस को वो उतना तूल दे। अब अदालतों में केसेस की भरमार है। केसेस की भरमार होने की वजह से अदालतें भी उस तरीके से किसी एक केस को टाइम नहीं दे पाती जिस तरीके से देने का हक बनता है। ड्यू टू बर्डन ऑफ वर्क केस बहुत ज़्यादा होते हैं कि एक अदालत में 50-50, 80-80, 100-100 केस लगे होते हैं और जजेस के लिए पॉसिबल नहीं होता कि हर केस को प्रॉपर टाइम दे सकें। अब यहाँ पे जिस केस पे जो बंदा जितनी तवज्जो दे रहा होता है उसके वकील साहब तवज्जो दे रहे होते हैं, वो अपना रिलीफ जिस हद तक मुमकिन हो सके जल्द लेने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन जिन लोगों की दिलचस्पी कम होती है या उनके वकला की दिलचस्पी कम होती है तो उनका मामला लिंगर ऑन होता जाता है। लेकिन एक ऐसा कानून मौजूद है जिसको अगर इस्तेमाल किया जाए या कोई पार्टी करना चाहे या दोनों पार्टियां मिल के उस पर फैसला करना चाहें तो बहुत शार्ट टाइम पीरियड में केस का फैसला हो सकता है। वो कानून है ओथ एक्ट 1873। ओथ एक्ट 1873 की ओथ एक्ट में ये कहा गया है, इसकी सेक्शन 8 में, सेक्शन 8 में, कि कोई भी पार्टी दोनों पार्टियों में से ये ऑफ़र दे सकती है, कोर्ट में आके ये कह सकती है कि वो स्पेशल ओथ पे डिसाइड करवाना चाहती है मामला। यानी ये जो ओथ एक्ट 1873 है ये डील करता है स्पेशल ओथ के साथ। स्पेशल ओथ क्या है? स्पेशल ओथ ये है, एक मुसलमान है, वो अदालत में आया, दूसरा बंदा जिसके खिलाफ उसने दावा दायर किया वो भी मुसलमान है। अब ये मुसलमान बंदा अदालत में आके ये कहता है, जी मैं कुरान पाक पे हाथ रख के ये कह सकता हूँ, मैं ये हलफन कह सकता हूँ कि ये जो बंदा है इसके पास मेरी ये चीज़ पड़ी हुई है और ये मुझे देने का पाबंद है इस बात का। और दूसरा बंदा कहता है, ठीक है जी, अगर ये बंदा ये ऑफ़र दे रहा है मैं मानता हूँ, अगर ये हलफ पे ये बात कर ले तो अदालत इसके हक़ में ये फ़ैसला कर दे, मैं इस बात से नहीं हटूँगा, मैं इसकी बात मान लूँगा और अदालत के फ़ैसले को भी मानूँगा। सेक्शन 8 के मुताबिक एक पार्टी दूसरी पार्टी को ये ऑफ़र करती है, फ़र्ज़ करें मियाँ बीवी के दरमियान एक फैमिली मैटर है, केस है, अदालत में आया हुआ है, बीवी कह रही है कि मेरा सोना, तलाई ज़ेवरात जो मुझे दिए गए थे शादी के वक्त वो मेरे मियाँ ने मुझसे ले लिए और अपने कब्ज़े में रखे हुए हैं, और बीवी ने दावा दायर कर लिया उस सोने के लिए, और इसके साथ बीवी ने मेंटेनेंस का दावा भी दायर कर लिया, डॉवरी आर्टिकल्स का दावा भी दायर कर लिया शोहर के ख़िलाफ़ कि इसके पास मेरा ये डॉवरी आर्टिकल्स रखा हुआ है, ये मुझे ये वापस कर दे। अब इस सूरत हाल में अगर औरत कहती है शोहर को कि अगर शोहर ये कहते मेरा, यानी शोहर डिफेंडेंट है इस केस में और जो बीवी है वो प्लेंटिफ है, बीवी कहती है कि मेरा शोहर अगर इस बात पे हलफ ले ले कि इसके पास मेरा सोना नहीं है, इसके पास मेरा सामान जहेज़ नहीं है, ये मुझे मेंटेनेंस देने का पाबंद नहीं है, तो अदालत जो फैसला करे मुझे मंजूर होगा। अगर इस ओथ की ऑफ़र को शोहर भी मान लेता है ओथ एक्ट 1873 की सेक्शन 9 के मुताबिक, तो फिर ऐसी सूरत में अदालत एक मौका देगी दोनों पार्टियों को। या फ़र्ज़ करें शोहर ये कहता है कि चलें बीवी ये कह दे,
اگر یہ اوتھ پہ کہہ دیتی ہے کہ جی اس کا سونا میرے پاس پڑا ہوا ہے، اس کے ڈاوری آرٹیکلز جو ہیں، سامان جہیز ہے جو ہے وہ میرے پاس پڑا ہوا ہے، تو میں مان لوں گا، عدالت جو بھی فیصلہ کرے گی اس کو، عدالت اس کے حق میں اگر دعویٰ ڈگری کرتی ہے تو مجھے اس بات پہ اعتراض نہیں ہوگا۔ اب ایسی صورت میں اگر عورت اوتھ لے لیتی ہے، عورت حلفاً یہ کہہ دیتی ہے، حلف پہ یہ کہہ دیتی ہے کہ جی ہاں ہاں یہ چیزیں میرا سونا، میری جو ڈاوری آرٹیکلز ہیں یہ، اور میرا مینٹیننس اس بندے کے ذمہ بنتا ہے، یہ بندہ دینے کا پابند ہے، تو پھر عدالت ڈگری پاس کرے گی اس عورت کے حق میں۔ اس بندے نے بھی آفر، ڈیفینڈنٹ نے بھی مانی ہوئی تھی آفر، اور عورت نے بھی آفر دی ہوئی تھی، دونوں نے مان لیا کہ ٹھیک ہے اسپیشل اوتھ پہ فیصلہ ہونا چاہیے، تو اسپیشل اوتھ پہ کورٹ جو ہے وہ فیصلہ دے گی۔ اب اس فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، نہ اس فیصلے سے پیچھے ہٹ سکتا ہے شوہر اور نہ ہٹ سکتی ہے بیوی۔ 1991 MLD 762 ایک ججمنٹ ہے، اس میں یہی کہا گیا ہے کہ اس کے علاوہ اور بھی ججمنٹس ہیں کہ اسپیشل اوتھ پہ کیا گیا فیصلہ، اس سے پھر کوئی پارٹی پیچھے ہٹ نہیں سکتی اپنی اوتھ والی بات سے، اوتھ پہ کی ہوئی بات سے۔ اب یہاں پہ ایک چیز بتانی بہت ضروری ہے کہ اوتھ عدالت تب کرواتی ہے جب دونوں فریقین راضی ہوتے ہیں اوتھ لینے پہ، یعنی ایک بندہ کہتا ہے جی ٹھیک ہے میں اوتھ پہ یہ بات کرنے کے لیے تیار ہوں، یا یہ بندہ اوتھ پہ یہ بات کرے، اب دوسرا بندہ بھی یہ بات کرتا ہے جی ٹھیک ہے میں بھی اس بات کو مانتا ہوں، اس کی یہ اوتھ لے لے یا میں اوتھ لیتا ہوں۔ اب دونوں پارٹیوں کی کنسنٹ آ گئی، دونوں پارٹیوں کی رضامندی آ گئی اوتھ کے حوالے سے، تو تب کورٹ پھر جو ہے آگے چلائے گی پروسیڈنگ کو، اور اوتھ ایکٹ کے مطابق اس کا فیصلہ کرے گی۔ اگر دونوں پارٹیوں میں سے ایک پارٹی بھی ڈس ایگری کر جاتی ہے تو پھر کورٹ اس چیز کا فیصلہ اس طریقے سے نہیں کرے گی۔ دوسری بات، اب اوتھ کے لیے جو بات طے ہوئی اس کے مطابق ہی اوتھ لیا جائے گا۔ فرض کریں اسی میاں بیوی کے کیس جس کا میں نے حوالہ دیا آپ کو، اس میں عورت کہتی ہے جی کہ اس شخص کے پاس، میرے شوہر کے پاس، سابقہ شوہر کے پاس یا موجودہ شوہر کے پاس میرا سونا ہے اور باقی چیزیں بھی ہیں، ٹھیک ہے، تو شوہر اگر حلف لے یہ کہے تو کورٹ جو بھی فیصلہ کرے مجھے اعتراض نہیں ہوگا۔ اب اس صورت میں شوہر صرف سونے کی حد تک اوتھ کی بات ہو رہی ہے، سونے کی حد تک اوتھ لے لیتا ہے یا نہیں دیتا، کہتا ہے ٹھیک ہے یہ عورت کہہ دے حلف پہ کہ اس کا سونا اگر میرے پاس ہے تو عدالت جو فیصلہ کرنا چاہے کر لے۔ اب یہاں صرف سونے کی بات ہوئی ہے، باقی دو چیزوں کی بات، ڈوری آرٹیکلز اور مینٹیننس کی بات نہیں ہوئی۔ عورت حلف لے لیتی ہے سونے کی حد تک کہ جی ہاں میں حلفاً کہتی ہوں، میں قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے کہتی ہوں کہ اس شخص کے پاس میرا سونا پڑا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں پھر عدالت جو فیصلہ کرے گی وہ صرف سونے کی حد تک کرے گی۔ ہاں تینوں چیزوں کی بابت اگر حلف کی بات ہوئی اور دونوں پارٹیاں مان گئی ہیں ٹھیک ہے ساری کی ساری چیزوں کو حلف پر ڈیسائیڈ کیا جائے تو پھر ساری کی ساری چیزوں کی بابت حلف ہوگا۔ لیکن اگر کسی ایک چیز کی بابت جو ہے دونوں پارٹیوں کے درمیان یہ طے ہوا ہے کہ وہ حلف ایک چیز کی بابت ہوگا تو پھر کورٹ ایک چیز کی حد تک اس کیس کا فیصلہ کرے گی، باقی کی حد تک پھر جو بھی طریقہ ہوگا عدالت کا شہادت لینے کے حوالے سے یا دیگر معاملات کے حوالے سے کورٹ وہ راستہ اختیار کرے گی۔ اس سلسلے میں ایک ججمنٹ ہے لاہور ہائی کورٹ کی 2018 CLC پیج اس کا ہے 1350، اس میں لاہور ہائی کورٹ نے یہی کہا ہے کہ اوتھ میں جس چیز کا جس حد تک کہا گیا ہے، جس چیز پر ایگری ہوئی ہیں دونوں پارٹیاں، اس حد تک ہی اوتھ پہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ اس کو اس سے ایکسیڈ نہیں کیا جا سکتا۔ فرض کریں ایک بندہ اس نے کہا، اس عورت نے ہی کہا، فرض کریں جس کی ہم مثال دے رہے ہیں کہ ہاں میرا شوہر جو ہے اگر سونے کی حد تک یہ بات کر لے حلف پہ، یا میں سونے کی حد تک حلف لینے کو تیار ہوں۔ اب اس نے صرف سونے کی حد تک حلف کی بات کی تھی، بعد میں حلف میں یہ دوسری چیزوں کو بھی ایڈ کر لے اپنے حلف میں تو وہ چیزیں ایڈ نہیں سمجھی جائیں گی، اور اگر یہ کرے گی تو اس کو پھر کوئی قانونی ویلیو حاصل نہیں ہوگی، کیونکہ شوہر نے صرف سونے کی حد تک بات مانی۔ یہ ججمنٹ یہی کہہ رہی ہے کہ ایک بندہ جس حد تک 2018 CLC 1350 کے جو بندہ جس حد تک اوتھ کی بات کرے گا وہ اوتھ اسی حد تک دے گا، اس کو کراس کر کے آگے نہیں جا سکتا، اس کی لیمٹس کو کراس نہیں کر سکتا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے
بتانے کی کوشش کی، سمجھنے کی کوشش کی، سمجھانے کی کوشش کی، ایک شارٹ پروسیجر کیس ختم کرنے کا۔ اگر کوئی پارٹی سچی ہے، اس کو لگتا ہے کہ اس کا ٹائم ضائع ہوگا اور وہ ٹائم بچانا چاہتی ہے اور سچ پہ فیصلہ کروانا چاہتی ہے اور حلف پہ فیصلہ کروانا چاہتی ہے، اوتھ پہ فیصلہ کروانا چاہتی ہے، تو اوتھ ایکٹ 1873 کے مطابق یہ اپرچونٹی اویل کر سکتی ہے، اور دونوں پارٹیاں اگر ایگری ہو جاتی ہیں تو ود ان شارٹ ٹائم پیریڈ کیس کا فیصلہ ہو سکتا ہے، اور یہ فیصلہ پھر بعد میں اس کے خلاف اپیل بھی نہیں ہو سکتی۔ دونوں پارٹیاں اس فیصلے کی پابند رہیں گی، کوئی پارٹی اپنی بات سے پیچھے ہٹ نہیں سکتی۔ جس طرح ویسے کیس ڈیسائیڈ ہوتا ہے اس میں اپیل کا حق حاصل ہوتا ہے، دوسری پارٹی کو یہاں پہ یہ والی چیز پھر نہیں ہوگی۔ سچے لوگوں کے لیے اوتھ ایکٹ 1873 ایک اچھا قانون ہے، وہ اس کو استعمال کر کے اپنا ٹائم بھی بچا سکتے ہیں، اپنے پیسے بھی بچا سکتے ہیں، اور عدالت کے ٹائم کو بھی بچا سکتے ہیں اور اپنا حق حاصل کر سکتے ہیں۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو چینل پہ آنے والی ویڈیوز اچھی لگتی ہیں اور آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آخر میں پھر آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن پریس کریں، تاکہ لیگل اویئرنیس کے حوالے سے ہر نئی آنے والی ویڈیو پر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس، اللہ حافظ۔